سنا تو ضرور مگر ان کی حوصلہ افزائی نہیں کی جو کرنی چاہیے تھی۔ بہرحال اب میری گزارش ہے عزیزم قمبر پٹھان سے تشریف لائیں۔ عزیزم قمبر پٹھان آپ حضرات سے گزارش ہے نا سلوات پڑھیں۔ السلام علیکم۔ چار سال چند شام مولا تعالیٰ کے حوالے سے کہ وہ اپنے آپ میں ایک انقلاب رکھتا تھا، وہ اپنے آپ میں ایک انقلاب رکھتا تھا، وہ انگلیوں میں جہاں کا حساب رکھتا تھا، وہ اپنے آپ میں ایک انقلاب رکھتا تھا، وہ انگلیوں میں جہاں کا حساب رکھتا تھا۔ اور علی سے پوچھنے والا سوال کیا پوچھے، وہ ایک سوال کے لاکھوں جواب رکھتا تھا۔ علی سے پوچھنے والا سوال کیا پوچھے، وہ ایک سوال کے لاکھوں جواب رکھتا تھا۔ ایک بابا سنن سلوات بھیجے ذرا۔ اپنی آپ اپنی ایک بابا سنن سلوات بھیجے ذرا۔ وہ حق کی پاسبانی کیا کرے گا، زبان سے حق بیانی کیا کرے گا، وہ حق کی پاسبانی کیا کرے گا، زبان سے حق بیانی کیا کرے گا، جو پہلے ہی نگل بیٹھا ہو حق کو وہ حق پہ مہربانی کیا کرے گا، جو پہلے ہی نگل بیٹھا ہو حق کو وہ حق پہ مہربانی کیا کرے گا۔ اور وہ جس کا نام ہے اعمال قصبی، وہ جس کا وہ سجدوں کی نشانی کیا کرے گا، وہ جس کا نامہ اعمال قصبی وہ سجدوں کی نشانی کیا کرے گا۔ اور ناکام آئے جو راہ حق میں قمبر، تو ایسی زندگانی کیا کرے گا۔ ذات یہ چار مصرے ان لوگوں کے لیے جو شمشاد کو شمشاد اور شمیم کو سمیم کہتے ہیں۔ ذات اردو ادب میں ایک محاورہ کہا جاتا ہے کہ ہم آپ اپنا شینکاف کو درست کیجیے، بس یہ ذہن میں رہے۔ کہ کہتا ہے کیا کرے گا وہ امام مان کر، جیتا رہا جو خود کو مسلمان مان کر۔ کہ کہتا ہے کیا کرے گا وہ امام مان کر، جیتا رہا جو خود کو مسلمان مان کر، اور اردو کے شینکاف سے واقف نہیں ہے تو، اور بیٹھا ہے خود کو حافظ قرآن مان کر۔ باب حسین دین کا رہبر بنا دیا، زینب کو ہم نے کتنا کلندر بنا دیا۔ باب حسین دین کا رہبر بنا دیا، زینب کو ہم نے کتنا کلندر بنا دیا، اور خطبوں میں اس کے بخش دیا لہجہ علی، محسوس ہو رہا ہے کہ حیدر بنا دیا۔ خطبوں میں اس کے بخش دیا لہجہ علی، محسوس ہو رہا ہے کہ حیدر بنا دیا۔ اور خاموش تھی جو عصر سے دربار شام تک، بولی تو ہر زبان کو کمتر بنا دیا۔ خاموش تھی جو عصر سے دربار شام تک، بولی تو ہر زبان کو کمتر بنا دیا۔ اور لے کر زبان قوت شمشیر ذوالفقار، زینب نے تخت شام کو خیبر بنا دیا۔ لے کر زبان
دیا. شکریہ حضرات.